بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم بیک ٹو فیشن اینڈ سٹائلنگ چینل بینش ٹیلنٹ ہنٹ. ہائی ویورز، کیسے ہیں آپ؟ امید ہے کہ آپ سب بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے. سو گائز، آج کی ویڈیو میں ہم لے کر آئے ہیں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت ٹرینڈی اینڈ فینسی نیٹ دوپٹہ ڈیزائنس. ان دوپٹوں کو آپ کسی بھی پلین سوٹ کے ساتھ ویئر کر سکتے ہیں، چاہے وہ کاٹن کا ہے، لیلن کا ہے، شیفون کا ہے یا پھر ویلویٹ کا ہے. آپ کا کوئی بھی پلین سوٹ پڑا ہے جیسے کہ بلیک کلر میں ہے، تو آپ اس کے ساتھ بلیک کلر کا یہ ایک دوپٹہ لے کر آپ بہت سارے سوٹس کے ساتھ ویئر کر سکتے ہیں. اسی طرح آپ ایک وائٹ دوپٹہ لے کر بھی بہت سارے سوٹس کے ساتھ ویئر کر سکتے ہیں. آپ پرنٹر سوٹ کے ساتھ بھی ان کو ویئر کر سکتے ہیں. تو اس طرح سے یہ جو دوپٹہ ہوتے ہیں، یہ اس لیے لوگ بائی کرتے ہیں تاکہ وہ بہت سارے جو ملٹی ان کے سوٹس پڑے ہوتے ہیں اسی طرح سے ٹو پیس میں، تو ان کے ساتھ ان کو ویئر کر کے تھری پیس سوٹ بنا سکیں، جو کہ کافی اٹریکٹیو بھی لگتے ہیں. ان کی مزید جو ڈیٹیل ہے، پرائس ہے اور آپ ان کو کہاں سے بائی کر سکتے ہیں، وہ سب ہم آپ کو بتائیں گے. اس کے لیے ویڈیو کے ساتھ اینڈ تک بنے رہے گا. لیکن اس سے پہلے، اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ آپ ہمارے آنے والے کوئی بھی اپڈیٹ مس نہ کر سکیں. گائز، موسٹلی تو یہ جو دوپٹے ہوتے ہیں یہ سمر میں ویئر کیے جاتے ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ ان کو ونٹر سیزن میں بالکل ویئر نہیں کر سکتے. کافی فارمل جو کلیکشن ہوتی ہے ان کے ساتھ اسی طرح کے دوپٹے یوز ہوتے ہیں. اگر آپ کوئی برانڈیڈ سوٹ لیتے ہیں تو آپ نے موسٹلی دیکھا ہوگا کہ خدر کے ساتھ یا لیلن کے ساتھ یا شفون کے ساتھ یا جو بھی برانڈیڈ سوٹ کا اسٹف ہو، ان کے ساتھ ہمیشہ شفون کے یا پھر نیٹ کے دوپٹے ہی یوز کیے جاتے ہیں. ویڈنگ ویئر، فارمل ویئر، ان طرح کے تمام جتنے بھی آپ ڈریسز لے لیں، لہنگا ہو یا گاؤنز ہوں یا میکسی ہو، ان کے ساتھ ہمیشہ نیٹ کا دوپٹہ ہی رکھا جاتا ہے، تو ہم ان کو ونٹر میں بھی ویئر کر سکتے ہیں. سو گائز، اگر بات کریں ان کی پرائس کی، تو یہ ایک دوپٹہ جو ہے یہ آپ کو 850 میں پڑے گا، یعنی کہ 850 روپیز میں، 850 روپے کا ایک دوپٹہ یہ آپ کو ملے گا. اور آپ ان کو بائے کہاں سے کر سکتے ہیں، تو اس کے لیے وہی میتھڈ ہے کہ اسکرین پہ آپ کو نمبر شو ہو رہا ہوگا، آپ وہاں پہ میسج کر کے آپ ان کی پک بھی وہاں سے لے سکتے ہیں. آپ کو یہاں سے جو پسند آتا ہے آپ اس کا ایسس لے لیں، اور آپ ایسس دے کر بھی آرڈر کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ واٹس ایپ یوز نہیں کرتے یا آپ واٹس ایپ پہ کانٹیکٹ نہیں کرنا چاہتے، تو فیس بک کا جو پیج کا لنک ہے وہ بھی میں نے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے. آپ وہاں سے کلک کر کے، ڈسکرپشن سے آپ فیس بک پیج پہ کلک کریں اور وہاں ان کو میسج کر کے بھی آپ آرڈر کر سکتے ہیں. اور کافی ساری کلیکشن کو میں نے ویڈیو میں ایڈ کیا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان میں سے کچھ جو ہیں ڈیزائنز وہ سمپل اور چھوٹے چھوٹے سے بنے ہوئے ہیں، کچھ جو ہیں وہ بڑے بڑے پیٹرن بھی ان کے بنے ہوئے ہیں. نیٹ کے جیسے ڈیزائن ہوتے ہیں، کافی طرح سے جو ہے نا وہ انہوں نے بنائے ہوئے ہیں اور بہت خوبصورت لگ رہے ہیں. یہ والا دیکھیں، یہ سرکل جو ہے نا ان کا ڈیزائن سرکل میں بنایا گیا ہے، کافی خوبصورت ہے. یہ لائننگ میں ہے اور ان میں سے کچھ پلین ہیں اور کچھ پہ سیکوینس ورک بھی کیا گیا ہے. جیسے یہ دیکھیں، یہ فلورل ورک ہے، یہ وائٹ کے اوپر بلیک اور وائٹ ورک جو ہے کیا گیا ہے. اسی طرح یہ بھی کافی خوبصورت لگ رہا ہے. میں نے آلموسٹ جتنے بھی کلیکشن ایڈ کیا سارے ہی زبردست کلیکشن ہیں، تو آپ اس ویڈیو سے آئیڈیا بھی لے سکتے ہیں کہ اگر آپ کو مارکیٹ سے بائی کرنا ہے تو آپ وہاں سے بھی جا کے بائی کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں، ایسے بالکل اس کا ڈیزائن ایسا لگ رہا ہے جیسے تارکشی جو ہے نا وہ کڑھائی کی گئی ہو. سو گائز، اس کے علاوہ کیسے لگے آپ کو آج کی ویڈیو میں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، اور نیکسٹ ویڈیو کے لیے بھی جو ہے وہ ٹاپک ضرور سجیسٹ کر دیجیے گا کہ آپ نیکسٹ ویڈیو کس ٹاپک پہ دیکھنا چاہتے ہیں، تو ہم آپ کے لیے اسی ٹاپک پہ ویڈیو بنائیں گے. اور اگر یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کیجیے گا اور اپنے فرینڈ کے ساتھ اس کو شیئر کرنا مت بھولیے گا. اور اس کے علاوہ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو بھی سبسکرائب کر دیجیے گا. اور اگر آپ نے ابھی تک ہمیں انسٹاگرام پہ فالو نہیں کیا تو انسٹاگرام کا لنک بھی ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ وہاں پہ کلک کر کے ہمیں انسٹاگرام پہ بھی فالو کر سکتے ہیں، جہاں پہ کیجوئل اپڈیٹس ہم شیئر کرتے رہتے ہیں. پکس اینڈ بہت سارے انٹرٹینمنٹ ویڈیوز میرے فیس بک پیج پہ بھی اپلوڈ ہوتی رہتی ہیں، آپ وہاں پہ بھی ہمیں جو ہے فالو کر سکتے ہیں، فیس بک پیج کو لائک کر سکتے ہیں. اینڈ تھینکس فار واچنگ گائز، سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو. ٹل دین، اسٹے بیوٹیفل. بائے بائے، ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.